अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस के बारे में बात कर ली जाए, जो कि इलेक्शन कमीशन ने 30 दिन के अंदर फैसला सुनाना था इसका। तो अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस फैसले को मुअत्तल कर दिया है। अब जो पीटीआई के ऊपर जो 30 दिन की तलवार थी, 30 दिन के अंदर जो फैसला सुनाने की तलवार लटक रही थी, वो ख़त्म हो चुकी है। अब इसके साथ पीटीआई के मौक़िफ़ की बहुत बड़ी जीत हुई है, जो कि वो अपने जलसे जुलूसों में अपनी बहुत ज़्यादा आवाज़ बुलंद कर रहे थे। इसके साथ ही ये भी है कि 18 या 19 जो भी जितनी भी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं, उन सब का इकट्ठा फॉरेन फंडिंग केस सुना जाएगा। तो जिससे अब ये उम्मीद नज़र आ रही है कि पहले फॉरेन फंडिंग केस में शायद पीटीआई को फारिग करने की उम्मीद थी, लेकिन अब जब इलेक्शन कमीशन के अपने बंदे नून लीग और पीपल्स पार्टी इस फॉरेन फंडिंग केस में जब शामिल हो जाएगी, इकट्ठा जब केस सुना जाएगा, तो उसमें अब पीटीआई के फारिग होने की उम्मीद ख़त्म हो जाती है। पीटीआई की बचत हो सकती है इसमें फॉरेन फंडिंग केस में। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन के खिलाफ पीटीआई का एहतजाज भी जारी है, जो कि पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन को इस्तीफ़ा देने का कहा, लेकिन उन्होंने नहीं दिया, क्योंकि पीटीआई का कहना है कि इलेक्शन कमीशन इस काबिल नहीं है कि वो पाकिस्तान की सियासत के बारे में फ़ैसले कर सके या पाकिस्तान के इलेक्शन करवा सके। तो इसलिए उन्होंने पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन से इस्तीफ़ा मांगा। और इसके अलावा अभी तक मुनहरिफ अराकीन को इन्होंने ओहदे से भी नहीं हटाया इलेक्शन कमीशन ने, क्योंकि पीटीआई ने इनके खिलाफ रेफरेंस दायर किया हुआ है मुनहरिफ अराकीन के ख़िलाफ़। तो जिस तरह मुनहरिफ अराकीन कहते थे कि हम इमरान खान को फारिग करने के बाद इस्तीफ़ा दे देंगे, लेकिन अभी तक उनका भी कोई इस्तीफ़ा नहीं आया। वो बस थोड़ी देर के लिए उनके थोड़े से ज़मीर जागे थे, वो भी पैसे के लिए। अब उनके ज़मीर फिर सो गए हैं, और जैसे कि कहते थे कि हम इस्तीफ़ा दे के दोबारा इलेक्शन लड़ेंगे, तो वो अभी अपने हलके में जाने के काबिल भी नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि उनके जो हलके वाले लोग डंडा सोटे पकड़ के बैठे हुए हैं, तो वो इलेक्शन उन्होंने क्या लड़ना, वो अभी अपने हलके में जाने के काबिल भी नहीं है। इसके अलावा शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर जा रहे हैं उम्रे के लिए, और उसमें आल टू आल सारी कबीना जा रही है। शहबाज शरीफ साहब ने पीआईए से बोइंग 777 मांग लिया है जाने के लिए, और इसमें उनके साथ मरीम नवाज़, हमजा शहबाज की अहलिया, हमजा शहबाज की बेटी, और उसके अलावा जितने भी नून लीग के इत्तेहादी हैं, सब लोगों का एक एक बंदा भी साथ जा रहा है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर उनमें से कोई भी मिस हो गया तो हमें फिर कोई ना कोई मसला हो सकता है, क्योंकि वो अपने इत्तेहादी को नाराज़ नहीं कर सकते। तो इत्तेहादी भी सारे साथ जा रहे हैं, और इतना बड़ा जहाज़ मुझे नहीं समझ आता कि इन्होंने क्या करना है। 74 लोग जा रहे हैं सऊदी अरब नवाज शरीफ साहब को लेने के लिए, क्योंकि उधर से नवाज शरीफ साहब भी लंदन से 27 तारीख को चलेंगे, और उधर से नवाज शरीफ को लेके वो वापस पाकिस्तान में आएंगे। तो सरकारी ख़जाने पर खूब याशियाँ हो रही हैं, सरकारी ख़जाने को खूब उड़ाया जा रहा है। जैसा कि इमरान खान ने अपने 3 साल के दौर में कभी भी निजी परवाज़ को पीआईए को यूज़ नहीं किया। हमेशा उन्होंने पाकिस्तान एयर फोर्स का जो जहाज़ छोटा है हुकूमत के लिए वक़्फ़ किया गया है, वो वही यूज़ करते थे। शहबाज शरीफ साहब ने एक जागीरदाना और एक बादशाहाना निज़ाम शुरू कर दिया दोबारा, फिर जिस तरह पहले आसिफ ज़रदारी भी इसी तरह 51 निजी दौरे कर चुके हैं, और इसी तरह जो नवाज शरीफ हैं वो भी 21 निजी दौरे इसी तरह पीआईए पर कर चुके हैं। तो वही एक इस किस्म का एक निजी दौरा शहबाज शरीफ ने भी अनाउंस कर दिया सऊदी अरब का 27 तारीख को, जब उन्होंने जाना है। इसी तरह जब इमरान खान चाइना जाने लगे थे, तो कबीना ने पीआईए से पूछा कि इसका कितना खर्चा आएगा। तो पीआईए ने जब इसका बताया कि 6 करोड़ इस पर खर्चा आएगा इमरान खान चीन के दौर पर जाएंगे, तो लेकिन इमरान खान ने इसको फिर भी यूज़ नहीं किया। और इसके अलावा जहाज़ के बारे में बात कर लिया है, तो दौरे से पहले फिर जहाज़ को खड़ा करते हैं, सारी चीज़ें बाहर निकालते हैं, एक स्पेशल वज़ीर-ए-आज़म के लिए कैबिन तैयार किया जाता है, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म बैठेंगे, अपनी मीटिंग्स वगैरह सब कुछ करेंगे, और इसके अलावा एक किचन तैयार किया जाता है। तो फिर एक प्रॉपर जहाज़ को हुकूमत के ओहदेदारों के लिए तैयार किया जाता है, ताकि वो अपने दौरे पर जा सकें, जिस पे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है पीआईए को। जिस तरह अगर देखा जाए तो एक दिन का पीआईए को जो इस जहाज़ का नुकसान हो, वो 50 से 60 हज़ार डॉलर नुकसान होगा पीआईए को। इसके साथ ही मरियम औरंगज़ेब का भी ट्वीट आ गया कि जो शहबाज शरीफ हैं वो जब वज़ीर-ए-आला पंजाब थे, तब भी निजी परवाज़ पर अपने ही खर्चे पर जाते थे, गैर मुल्की दौरे करते थे, और अब भी वो अपना खर्चे भी गैर मुल्की दौरा कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ देखा जाए तो जो रोज़ाना का जो इनका नुकसान है पीआईए को, 50 से 60 हज़ार डॉलर का है, और जब तक वो उधर खड़ा रहेगा सऊदी अरब में, तो इसका नुकसान होता रहेगा। और इसमें शहबाज शरीफ के साथ जो दौरे में जा रहे हैं बाकी कबीना के लोग, उनमें कुछ ऐसे लोग हैं जिनका अभी तक ECL में से नाम नहीं निकला, लेकिन वो फिर भी सऊदी अरब दौरे में साथ जा रहे हैं। तो ये एक खुली
آئین کی خلاف ورزی ہے۔ اس کے علاوہ فوج کے بارے میں بات کر لی جائے تو کچھ دن پہلے جب عمران خان کی حکومت گئی تھی تو عوام فوج سے کافی نالاں تھی، جس وجہ سے کافی تھوڑا سا خلا پیدا ہو گیا تھا فوج اور عوام کے درمیان۔ تو اسی لحاظ سے میں ایک سینئر صحافی کی بات سن رہا تھا کہ انہوں نے انٹرویو کیا ایک سفیر کا، جو کہ ایز سفیر وہ امریکہ اور باقی ممالک میں بھی اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ تو وہ بتا رہے تھے کہ کیونکہ جو سفیر ہوتے ہیں وہ خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ بھی کافی کنیکٹ رہتے ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں اس بارے میں جو مختلف سازشیں ہوتی ہیں پاکستان کے بارے میں، اسپیشلی فوج کے لیے جو سازشیں وغیرہ ہوتی ہیں ایجنسیوں کو، اس کے بارے میں اطلاع دیتا رہتا ہوں۔ سب سے بڑی بات جو انہوں نے کی وہ یہ کہ جو ہمارے دشمن ہیں ان کا سب سے پرانا اور ابھی بھی یہی مشن ہے ان لوگوں کا کہ پاکستان کی فوج اور عوام کو ایک دوسرے کے سامنے لا کے کھڑا کیا جائے اور ایک دوسرے کے خلاف خدا نخواستہ کیا جائے۔ وہ بتاتے تھے کہ امریکہ، انڈیا اور اسرائیل ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فوج اور عوام کو ایک دوسرے کے سامنے لایا جائے، ان دونوں کے درمیان خلا پیدا کیا جائے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو پاکستانی عوام فوج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، لیکن وہ تھوڑی دیر کے لیے ایک چیز تھی کہ عمران خان کے جانے پہ انہیں غصہ تھا فوج پہ، لیکن وہ آہستہ آہستہ کم ہو گیا۔ فوج نے اپنی عوام کو اعتماد میں لیا، پھر بعد میں عوام کو بھی فیل ہوا کہ نہیں ہم غلط کر رہے ہیں، تو عوام نے ایک بھرپور پیار کا اظہار کیا فوج کے ساتھ۔ ایک بار پھر فوج اور عوام کے درمیان میں ایک خاص لمٹ ہے جس کو نہ فوج کراس کرتی ہے اس لائن کو، نہ ہی عوام کراس کرتی ہے۔ تو اس طرح ایک فوج اور عوام کے درمیان میں ایک جو پیار ہے وہ بنا رہتا ہے۔ اسی طرح اگر اکثر دیکھا جائے تو روڈز پر جاتے ہوئے جب گاڑی فوج کے قافلے گزر رہے ہوتے ہیں تو عوام ان کو سلوٹ کرتی ہے، اور آگے سے فوج بھی بہت پیار کا اظہار کرتی ہے عوام کے ساتھ، انہیں بھی سلوٹ کرتی ہے عوام کو بھی۔ تو اس طرح فوج اور عوام کے درمیان میں ایک بہت ہی پرانا پیار ہے جس کو ختم کرنا ناممکن ہے۔ تو اللہ کرے یہ اسی طرح پیار ان کا بنا رہے، پاکستان فوج کا اور عوام کا۔ اور صحافی نے پوچھا کہ اس کا واحد حل کیا ہے کہ جو فوج اور عوام کے درمیان میں تھوڑا سا خلا پیدا ہو گیا ہے اس کو ختم کرنے کا؟ تو سفیر کا یہی جواب تھا کہ اس کا واحد حل الیکشن ہے، کہ ایک نئی حکومت آئے اور وہ فوج کے ساتھ مل کے اس پاکستان کو آگے بڑھائے۔ اور اس کے علاوہ ایک لیٹر کے بارے میں بات کر لی جائے جو دفتر خارجہ کی طرف سے جاری کیا گیا ہے۔ حامد امیر کے بقول مشہور صحافی حامد امیر صاحب نے ٹویٹ کیا اور اس کے ساتھ ہی ایک لیٹر کو اسکرین شاٹ لے کے لگا کے کافی کچھ لکھا کہ شاہ محمود قریشی نے یہ کر دیا وہ کر دیا۔ لیکن اگر میں حامد امیر کے بارے میں بات کی جائے تو وہ پتہ نہیں کس قسم کا انسان ہے، اس کا ایمان کس قسم کا ہے۔ کبھی وہ نون لیگ کے خلاف بول رہا تھا، کبھی وہ پی ٹی آئی کے خلاف بول رہا تھا، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کو کبھی آپ نے پیپل پارٹی کے بارے میں بات کرتے ہوئے نہیں سنا گا، ان کے خلاف بات کرتے نہیں سنا ہوگا۔ جب عمران خان کی حکومت تھی تب شاید آپ نے سنا ہوگا کہ جب آصف زرداری نیب کے ملزم تھے، نیب نے ان کے خلاف کیس دائر کیا ہوا تھا، تو اس دوران حامد میر نے ان کا انٹرویو کیا، آصف زرداری کا انٹرویو کیا، تو حامد میر نے یہ کہا کہ میں نے اسے آنر کرنا ہے، لیکن عمران خان کی حکومت سے کہہ رہی تھی کہ اسے آنر نہیں کیا جائے گا کیونکہ وہ ایک ملزم ہے، نیب کا ملزم ہے، تو اس کا انٹرویو جاری نہیں کیا جا سکتا، جس وجہ سے مطلب ان کے خلاف کافی اس طرح بحث ہوئی تھی۔ حامد میر کے بارے میں بات کی جائے تو جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ نون لیگ کے ساتھ اس کا بڑا گٹھ جوڑ ہے، تو یہ بہت بڑا جھوٹ ہے، کہ حامد میر ایسا بندہ ہے کہ وہ تھوڑی بہت پی ٹی آئی کے خلاف بات کر دے گا اور ساتھ ہی نون لیگ کے خلاف بات کر دے گا اور بات کو بیلنس کر دے گا، لیکن پیپلز پارٹی کے خلاف بات نہیں کرے گا، کہ حامد میر کی پیپلز پارٹی کے ساتھ کافی بنتی ہے۔ وہ لیٹر کی بات کر لی جائے تو یہ لیٹر فیک نکلا، اور اس میں بہت سے صحافی اس فیک لیٹر کو فارورڈ کر رہے تھے حامد میر سمیت۔ تو جب ان کو پتہ چلا کہ یہ فیک لیٹر ہے تو ساتھ ہی حامد میر نے اسے اپنی ٹویٹس میں سے ڈیلیٹ کر دیا۔ اب میں بتاتا ہوں یہ فیک کس طرح نکلا، کہ 27 ستمبر 2021 میں یہ نون لیگ کی طرف سے سازش کے طور پر پی ٹی آئی کے خلاف، پی ٹی آئی کو ناکام بنانے کے لیے یہ ایک سوشل میڈیا پہ چلایا گیا، لیکن جب 6 اکتوبر 2021 کو دفتر خارجہ نے اس کی تردید کی تو ساری سازش ناکام ہو گئی نون لیگ کی۔ اسی طرح ابھی پھر انہوں نے یہی لیٹر اٹھا کے دوبارہ پھر حامد میر کے تھرو انہوں نے ٹویٹ کروایا اور دوبارہ پھر یہ سوشل میڈیا پر چڑھا دیا کہ تاکہ کسی کو پتہ نہیں لگے گا، لیکن عوام اتنی اندھی نہیں ہے، وہ سب کچھ جانتی ہے، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، چیز اسی طرح پکڑی جاتی ہے۔
تو دوبارہ پھر وہی سازش کرنے کی کوشش کی گئی، جس طرح انہوں نے ایسی توشہ خانہ کھول دیا عمران خان کے خلاف، ایک ہیلی کاپٹر کھول دیا کہ جی ہیلی کاپٹر انہوں نے ایک خریدا تھا پھر بعد میں بیچ دیا، تو مطلب اس طرح وہ سازشیں کرتے رہتے ہیں۔ لیکن عمران خان جو اب مقبولیت عمران خان کی وہ پہلے نہیں تھی، تو انہوں نے بہت زیادہ غلطی کی ہے حکومت میں آ کے، ایک عمران خان کو اور زیادہ انہوں نے بوسٹ اپ کر دیا ہے عوام کے اندر۔ اب دوبارہ پھر عمران خان زندہ ہو گیا، تو ابھی ان کی جو سازشیں ہیں یہ اور زیادہ ناکام ہوں گی۔ تو یہ سب کچھ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کو پتہ لگے کہ امپورٹڈ حکومت کتنے پانی میں ہے، کیونکہ جس طرح ڈیزل مہنگا ہو گیا ہے، مطلب ڈیزل مل نہیں رہا، بجلی گیس ساری چیزیں شارٹیج ہو چکی ہے، اور جس سے یہ پتہ چلتا ہے یہ امپورٹڈ حکومت کو نہیں چلا سکتی۔ تو ان سے بہت مشکل سے جون کا بجٹ لے کے، جون کے فرسٹ یا سیکنڈ جون کو بجٹ دے کے، اور ساتھ ہی انہیں یہ کہا جائے گا کہ بھائی آپ اپنی اسمبلیوں کو تحلیل کر دیں، اور ساتھ ہی 2-3 مہینے کے لیے نگران حکومت بنے گی اور نئی الیکشن ہوگی، نئی حکومت آئے گی، تو ساتھ پھر ہی پاکستان کے جو حالات ہیں سیاست کے وہ بہتر ہوں گے۔ تو ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک شیئر لازمی کر دیجیے گا۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو پہ۔ اللہ حافظ۔